اور نبی علیہ السلام تو فرماتے تھے اور خود بھی کرتے تھے ہر نماز کے اندر نبی علیہ السلام دجال کے شر سے اور فتنے سے اللہ کی پناہ مانگتے تھے اور حکم بھی دیتے تھے کہ ان چار چیزوں سے اللہ کی پناہ مانگا کرو، جہنم کے جہنم سے پناہ مانگو، عذاب قبر سے پناہ مانگو، موت و حیات کے فتنوں سے اللہ کی پناہ مانگو، اور دجال کے شر سے اور اس کے فتنے سے پناہ مانگو. اور کہتے بھی تھے، دعا کرتے بھی تھے، اللہم انی اعوذ بکا من فتنۃ الدجال، اے اللہ میں آپ کی پناہ میں آتا ہوں، آپ کی پناہ میں آتا ہوں دجال کے فتنے سے. اور بعض حدیث میں ہے کہ اس کے